ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اس اجلاس عام کے صدر محترم وعبقر علماء کرام، پیپل جوریا اور اس کے قرب و جوار اطراف و اکناف سے تشریف لائے ہوئے معزز سامعین حضرات، پردہ نشین اسلامی خواتین پیاری ماں اور بہنوں، قوم و ملت کے لائق ور نوجوانوں، مستقبل کے ہونہار عزیز بچوں، رات کے 2:30 بجے تک مختلف علماء سے مختلف عناوین پر ان کے مختلف اسلوب و لہجے میں آپ نے کتاب و سنت پر مبنی بڑی قیمتی باتوں کو سنا ہے. لسٹ کے مطابق آخر میں اب مجھے بھی آپ برداشت کر رہے ہیں. اللہ رب العالمین سے اس بات کی دعا ہے کہ اللہ العالمین کہنے والوں کو بھی اور سننے والوں کو بھی عمل کی پوری توفیق عطا فرمائے. بہت ہی مختصر سا خطاب سنا ہے آپ نے ابھی فضیلت الشیخ ڈاکٹر مقصود الحسن فیضی حفظہ اللہ کا، جو آپ کے اس پروگرام کے لیے خصوصی طور پر سعودی عرب سے وہ آئے ہیں. آج
10 ही मिनट सही, लेकिन बड़ा इल्मी खिताब आपने उनका सुना है। मैंने अपनी तकरीरी ज़िंदगी में शेख मकसूदुल हसन फैज़ी हफ़िज़हुल्लाह के साथ पहली मरतबा प्रोग्राम किया है। यानी आज से पहले जब से मैंने तकरीर की दुनिया में कदम रखा है, बहुत से उलमा के साथ मैंने खिताब किया, लेकिन मौलाना मकसूदुल हसन साहब फैज़ी हफ़िज़हुल्लाह के साथ ये मेरा पहला प्रोग्राम था। अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके इल्म में बरकत दे, उनकी हयात में बरकत दे और उनका साया तादेर हम पर, हमारी जमात पर बाकी रखे और हमें उनके इल्म से मुस्तफ़ीज़ होने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। कुरान करीम की एक छोटी सी आयत मैंने आपके सामने तिलावत की है। मैं उसी आयत की रोशनी में अपनी बात को आगे बढ़ाऊंगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वसारिऊ इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्ज़ुहा अस्समावातु वल अर्ज़ उइद्दत लिल मुत्तक़ीन। बहुत ही छोटी सी आयत का एक टुकड़ा है। इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने दौड़ लगाने का हुक्म दिया है, रेस लगाने का हुक्म दिया है, लेकिन किस चीज में? एक दूसरे को मुकाबला करने का हुक्म दिया है, लेकिन किस चीज में? उसी की तशरीह करना है। वसारिऊ इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम, दौड़ो, भागो, या यूं कह लो रेस लगाओ, एक दूसरे से आगे निकलने की कोशिश करो। इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम, अपने रब की मग़फ़िरत की तरफ दौड़ो, अपने रब की मग़फ़िरत की तरफ दौड़ो, अपने रब की बख्शिश की तरफ। व जन्नतिन, और उस जन्नत की तरफ रेस लगाओ, उस जन्नत की तरफ। अर्ज़ुहा अस्समावातु वल अर्ज़, जिसका तूल व अर्ज़ जमीन और आसमान के बराबर है, जिसकी लंबाई और चौड़ाई जमीन और आसमान के बराबर है। उइद्दत लिल मुत्तक़ीन, और जो सिर्फ मुत्तक़ियों के लिए, अल्लाह से डरने वाले लोगों के लिए तैयार की गई है। इस आयत पर घंटों बोला जा सकता है, बल्कि इस आयत पर कई कई दिन खिताब किया जा सकता है। यह पहली आयत है जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुकाबला करने का हुक्म दिया है, एक दूसरे से आगे बढ़ने का हुक्म दिया है, एक दूसरे के साथ रेस लगाने का हुक्म दिया है। वरना पूरा कुरान पढ़ जाइए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहीं पर भी किसी को पीछे करने का, ढकेलने का या उसको नुकसान पहुंचाकर उससे आगे बढ़ने का ऑर्डर या हुक्म आपको पूरे कुरान में कहीं नहीं मिलेगा। दौड़ लगाने का हुक्म दिया है, मुसारिअत का हुक्म दिया है,
ریس لگانے کا حکم دیا ہے تو صرف اس آیت میں، اور وہ بھی مغفرت کی طرف، اپنے رب کی بخشش کی طرف۔ مطلب بالکل واضح ہے کہ دنیاوی زندگی میں دنیا کے لیے ریس مت لگائیے۔ ہمارے پڑوس میں اگر کوئی آدمی 1 کروڑ کا مالک ہے تو ہم اپنے پڑوسی سے 1.5 کروڑ کا مالک بن کر اس سے آگے نکلنے کی ہم کوشش کر رہے ہیں۔ یہ کوشش مت کیجیے آپ۔ ہمارے گاؤں میں فلاں آدمی اتنی جلدی 5 سال پہلے وہ ٹیکسی چلاتا تھا اور آج اس کا یہ حال ہو گیا، ہم بھی اس سے آگے بڑھیں۔ جب کوئی آدمی دنیا طلبی میں اور دنیا کی چاہت میں جب کسی دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتا ہے تو پھر وہ حلال و حرام کی تمیز اور فرق کو مٹا دیتا ہے۔ پھر وہ یہ نہیں دیکھتا، اس کے سر پر ایک جنون ہوتا مجھے اس سے آگے بڑھنا ہے۔ کیسے بڑھنا ہے اس کا دماغ وہاں کام نہیں کرتا۔ آپ کو تو معلوم ہی تھا کہ میں جس ماحول میں تھا ابھی اور جس جگہ تھا اس کو بار بار بولنے میں بھی شرم آتی ہے۔ وہاں میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے، بلکہ ایسے لوگوں سے ہماری ملاقات ہوئی ہے جن کا کام یہی ہے، دولت کمانے کے لیے کچھ بھی کرنا۔ وہ باہر نکلتے ہیں، سپاری لیتے ہیں، 2-4 مرڈر کرتے ہیں، پھر اندر آتے ہیں، 2-4-5-6 مہینہ پھر اندر رہتے ہیں، پھر بیل ہوتی ہے، پھر نکلتے ہیں، پھر مرڈر کرتے ہیں، پھر اندر آتے ہیں۔ میں نے ان سے پوچھا کہ جب تم اندر آ جاتے ہو تو باہر کا خرچہ پانی؟ کہا جس نے سپاری دی وہی پہنچاتا ہے میرے گھر کو، پورا خرچہ سب دیتا ہے۔ ہم نے کہا وہ مکر جائے، وہ سوچ لے کہ میرا تو کام ہو گیا، مجھے تو جس کو مروانا تھا مروا دیا۔ کہا پھر نکلنے کے بعد پھر اس کی خیر نہیں، اس کا مرڈر کروں گا، پھر اندر آؤں گا۔ میں نے پوچھا کتنی بار آ چکے ہو؟ بولا 5 مرتبہ جا چکا ہوں، 6ٹھی مرتبہ آیا۔ اس کے بعد کیا کرو گے؟ بولا پھر یہی کام کریں۔ اب آپ غور کیجئے، کسی جس کو وہ مار رہا ہے اس سے اس کی کوئی دشمنی نہیں ہے، اس سے کوئی جھگڑا نہیں ہے، لیکن چونکہ اب اس کو آگے بڑھنا ہے، اپنے مال و دولت، گھر و مکان کو بڑھانا ہے، اپنے محلے میں، اپنے گاؤں میں اپنا ڈر لوگوں کے دلوں پر قائم کرنا ہے کہ اس سے بچ کر رہنا، اور دوسرا دولت اور پیسوں میں اس سے آگے بڑھنا ہے، اور اس کے لیے اس کی عقل اب کام نہیں کر رہی ہے کہ اس کو کیا کرنا ہے۔ وَسَارِعُوا إِلَىٰ مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ، اپنے رب کی مغفرت کی طرف ریس لگاؤ، اپنے رب کی مغفرت کی طرف دوڑو۔ وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ، اور اس جنت کی طلب کے لیے، اس جنت کو پانے کے لیے، اس جنت کو حاصل کرنے کے لیے دوڑ لگاؤ، آپس میں ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش کرو۔ جس جنت کی لمبائی و چوڑائی، جس کا طول و عرض زمین و آسمان کے برابر ہے، عرضها السماوات والارض، جو جنت آسمانوں اور زمین کو گھیرے ہوئے ہے، آسمان اور زمینوں کے برابر، آسمانوں اور زمین کے برابر ہے۔ کتنی بڑی ہوگی وہ جنت! معمولی سی جگہ اگر جنت میں کسی کو مل گئی رہنے کے لیے، جنت میں سب سے کم جگہ جس کو ملے گی، یعنی اس کا مطلب وہ دنیا میں بہت کم دیندار ہوگا، جنت میں کوئی ایسا شخص بھی ہوگا جس کو بہت کم جگہ ملے گی، سب سے کم، اور سب سے کم جگہ بھی جس کو ملے گی وہ اتنی ہوگی کہ ایک سائیڈ سے اگر وہ گھوڑے پر بیٹھے اور دوسرے سائیڈ پر اپنے
छोर तक जाना चाहे, जहां तक उसको जगह मिली है वहां तक जाना चाहे, उस आखिरी किनारे तक जाना चाहे, तो उस घोड़े पर बैठकर वो 100 साल तक चलता रहे, और वो घोड़ा 100 साल के बाद जहां रुकेगा वहां तक ये उस आदमी की जगह होगी जो सबसे कम जगह जिसको मिलना है। अब आप अंदाजा लगाइए कि उसकी लंबाई और चौड़ाई कितने। मुसारियत कहते हैं रेस लगाने को, मुसारियत कहते हैं दौड़ने को, मुसारियत कहते हैं एक दूसरे से आगे बढ़ने को। और यहां कुरान की आयत बता रही है कि आगे बढ़ने का हुक्म है, लेकिन किसमें? अपने रब की मग़फ़िरत की तरफ दौड़ने में और जन्नत को पाने में। और जन्नत को पाने के लिए हमें जन्नत जैसे काम करना पड़ेंगे। मर्डर करके जन्नत नहीं मिलेगी, धोखा देकर रोजी कमाने में जन्नत नहीं मिलेगी, दुकान पर बैठकर दिन भर 3-5 करते रहो, झूठ बोलते रहो, 100 का माल 500 में बेचते रहो, कहते रहो कि अल्लाह की कसम 50 रुपए तो बच रहे हैं, क्या 50 रुपए भी हम आपसे नहीं कमाएंगे तो क्या? दिन भर ये सब बहानेबाजियां करते रहो तो ऐसे जन्नत नहीं मिलेगी। आगे बढ़ने का एक मतलब यह है कि जैसे ही नेकी का ख्याल आपके दिमाग में और आपके जहन में आए, फौरन उस नेकी को उसी वक्त कर जाइए, उसको टाल मटोल मत कीजिए। अभी नेकी का काम करने का जज्बा आपके अंदर पैदा हुआ है, अच्छा ठीक है, ये फला गरीब आदमी है, अच्छा उसका बेटा बीमार है, उसको जरूरत है, अच्छा ये हम 2000 रुपया उसको देंगे, ठीक है, आपने नियत की, अब कर ली तो जल्दी करो, क्योंकि शाम तक पता नहीं कौन से हालात पेश आ जाएं, और शैतान भी खून की रगों में दौड़ रहा है, कहीं आपका इरादा पलट न जाए, बदल न जाए। अगर बदल गया तो फिर आप इस नेक काम को नहीं कर पाएंगे, बल्कि अभी जो ख्याल आपके दिमाग में आया है, आप उस काम को अभी ही कर गुजरिए, और इस नेक काम को करके आप मग़फ़िरत की तरफ आगे बढ़ जाइए और जन्नत की तरफ आगे बढ़ जाइए।